اسلام علیکم ناظرین، دنیا میں بہت ساری مختلف چیزیں دیکھ کے ہم حیران رہ جاتے ہیں، بے شک وہ چیزیں انسانوں نے بنائی ہوں یا قدرت نے۔ آج ہم آپ کو اس ویڈیو میں پانچ ایسی مختلف چیزوں کے بارے میں بتائیں گے جن کو دیکھ کے آپ یقیناً حیران رہ جائیں گے۔ نمبر پانچ، اس دنیا میں سب سے بڑا وزنی جانور ہے بلو ویل۔ بلو ویل کی لمبائی 33 میٹرز ہے، جو 9 سٹوری بلڈنگ کے برابر ہے۔ اس کا وزن 180 ٹن ہوتا ہے، جو 80 لینڈ کروزر کے وزن کے برابر ہے۔ بلو ویل اس قدر زیادہ بڑی ہے کہ اس کا کھانا بھی اس لحاظ سے زیادہ ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ بلو ویل ایک دن میں 4 کروڑ کریبس کھا کے اپنا پیٹ بھرتی ہے۔ نمبر چار، یہ دنیا کا سب سے بڑا ٹرک ہے۔ یہ ٹرک بلاس 75710 کہلاتا ہے۔ یہ ٹرک اتنا بڑا ہے جتنا ایک ڈبل سٹوری گھر ہوتا ہے، اس لیے اس میں ڈرائیور کو چڑھنے کے لیے خاص سیڑھیوں کی ضرورت پڑتی ہے۔ اس کا وزن 360 ٹن ہے، جو تقریباً 100 ہاتھیوں کے برابر بنتا ہے۔ اس ٹرک نے 500 ٹن سے زیادہ وزن اٹھا کے دنیا میں ایک ریکارڈ بھی بنایا ہے۔ فیول ٹینک کی بات کی جائے تو اس ٹرک میں ٹوٹل 5600 لیٹر فیول ڈالا جاتا ہے، جو ایک گھر کے واٹر ٹینک کے برابر بنتا ہے۔ نمبر تین، یہ دنیا کا سب سے بڑا واحد ایکسکویٹر ہے، جس کی لمبائی 2 فٹ بال فیلڈز کے برابر ہے۔ اس کو بنانے میں انجینئرز نے پورے 5 سال لگا دیے۔ اس پر $100 million خرچ کیے گئے۔ یہ زمین سے کوئلہ اور منرلز نکالنے میں کام آتا ہے۔ نمبر دو، یہ دنیا کا سب سے بڑا بحری جہاز یا پیسنجر شپ ہے، جو دنیا میں اوسس آف دا سیز کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اس کا ٹوٹل ایریا کاؤنٹ کیا جائے تو 2,500 اسکوائر یارڈ بنتا ہے، یا 5.3 ایکڑ بنتا ہے۔ یہ دنیا کا وہ واحد محل ہے جو پانی میں تیرتا ہے۔ اس پیسنجر شپ کی فیسیلیٹیز کو جان کے ہر انسان حیران رہ جاتا ہے۔ اس پیسنجر شپ میں 6400 پیسنجرز 2000 کرو ممبرز سفر کر سکتے ہیں۔ اس شپ میں واٹر پارکس، شاپس، کیسینو، ریسٹورینٹس اور بارز موجود ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اس شپ میں فٹنس سینٹر، والی بال کورٹ، باسکٹ بال کورٹ، سرف پولز اور سپا بھی موجود ہیں۔ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ پانی میں تہنے والا جیتا جاگتا شہر ہے۔ نمبر ایک، دنیا کی سب سے بڑی بلڈنگ دبئی میں برج الخلیفہ ہے، جس کے اندر 163 سٹوریز ہیں۔ یہ بلڈنگ 828 میٹرز لمبی ہے۔ اکثر اوقات اس بلڈنگ کا آدھا حصہ بادلوں کے نیچے ہوتا ہے اور آدھا حصہ بادلوں کے اوپر۔ برج الخلیفہ میں 57 ایلیویٹرز ہیں۔ یہ دنیا کی سب سے زیادہ تیز چلنے والی لفٹس ہیں، جو بلڈنگ کے باٹم سے لے کے ٹاپ تک ایک منٹ میں پہنچا دیتی ہیں۔ برج الخلیفہ کی کھڑکیاں اتنی زیادہ ہیں کہ روز بھی اگر ان کھڑکیوں کو صاف کیا جائے تو 3 منتھس لگ جائیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اگر آج آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ بہت شکریہ۔